आदाब। इस वीडियो में नमूना जात और तशक्कुल से मुतालिक इनके तस्वुर को समझने की कोशिश करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, एनसीईआरटी ने पहली ता 5वीं जमात के लिए अलग अलग मज़मून के लिए बुनियादी मौज़ूआत को बताया है। तशाकुल और नमूना जात से मुतालिक तदरीसी वसाइल क्या हैं, देखेंगे। किसी भी तस्वुर को रूप देने के लिए इसके मुतालिक दायरे-कार और खाका की बहुत अहमियत होती है। ख़ासकर नमूना जात और तशाकुल से मुतालिक शक्लों और आदात के मुताबिक हम नमूने और तशाकुल को देखते हैं, लेकिन तशाकुल के मुताबिक नमूने और आदात के मुताबिक नमूने अलग अलग पैमाइशों वाले होने की वजह से इससे मुतालिक मुंतकी सोच पैदा करने की ज़रूरत होगी। इसलिए हम इस वीडियो में शक्लों से मुतालिक नमूनों को देखते जाएंगे। आदात से मुतालिक नमूनों को इल्म आदादी में सीख सकते हैं। तशाकुल एक अक्स की तरह होता है। इस अक्स में हम सबसे पहले तशाकुली महवर को खींचकर गौर करने पर ही दायां हिस्सा दाएं हिस्से और बाएं हिस्से का मुआवजना कर सकते हैं। इसी तरह चंद आदाद में क्या होता है, मिसाल के तौर पर 181 अगर हम लेते हैं, इसको जब हम अक्स में देखते हैं तो इस तरफ से भी 181 ही नजर आएगा। इसी तरह हमको अगर दाएं जानिब से पढ़ेंगे या बाएं जानिब से पढ़ेंगे एक ही जैसा लगेगा। लेकिन क्या तमाम आदाद इसी तरह के होते हैं? हम 131 को देखते हैं और इसी तरह 181 को देख सकते हैं। इसको लिखकर जब हम आईने में देखते हैं तो वहां हमें मुख्तलिफ अक्स नजर आएगा। इसको ठीक तरह से समझकर तशाकुली और नमूना जात सीखेंगे। जब हम तशाकुल और नमूना जात को सीखने के लिए एक खाका देखेंगे तो हमको कैसे हकीकी ज़िंदगी में देख सकते हैं और बनावट पर कैसे गौर करें, इसको आसानी से समझने के लिए इन मुरब्बा शुमारों का इस्तेमाल करते हैं। इन मुरब्बा शुमारों को खुसूसियत के साथ EVM फॉर्म में बनाया गया है। इनको हम पानी में भिगोकर बोर्ड पर चिपकाने पर तकरीबन 2 घंटे तक वो ऐसे ही बोर्ड पर चिपक कर रह सकते हैं। इससे बच्चों के लिए दिलचस्पी भी बढ़ेगी और इनको कुछ अलग लगेगा। इससे हमें अलग अलग किस्म के मश्क करने में आसानी होगी। इसको हम बहुत आसानी से देख सकते हैं। इसमें से अब हम सुर्ख मुरब्बा शुमार को पानी में भिगोकर बोर्ड पर चिपकाएंगे। इसके बाद मैंने कौन सा रंग चिपकाया, इसके बाद पीला रंग और नीला रंग, नारंगी रंग। अब हम दोबारा देखेंगे यहाँ पर मैंने क्या किया। अब अगर गौर करेंगे तो आप देखेंगे कि मैंने सुर्ख रंग और सब्ज रंग लगाया। पहले वाले हिस्से पर गौर करो। पहले सुर्ख रंग का मुरब्बा शुमारा है, फिर सब्ज रंग का शुमारा है। यहाँ पर भी सुर्ख मुरब्बा शुमारा और सब्ज मुरब्बा शुमारा है। इसके बाद कौन सा आ सकता है या कौन सा आना चाहिए, इस पर थोड़ा हम गौर करेंगे तो मालूम होगा कौन सा आना चाहिए। सुर्ख सब्ज के बाद हमें पीले रंग का शुमारा लेना चाहिए। पीले के बाद नीला आएगा। पीले के बाद नीला आएगा। नीला होने के बाद कौन सा मुरब्बा शुमारा है? अब हमें कैसे लग रहा है? पहले सुर्ख, सब्ज, पीला, नीला और नारंगी, इन 5 मुरब्बा शुमारों को गौर करो। इसके बाद इन 5 को देखो। इसमें से कोई हम आहंगी या कोई फर्क दोनों में है? किसके बाद कौन सा आया है? इसको देखेंगे तो मालूम होगा कि ये तशाकुली नमूना है। तो आगे का मुरब्बा शुमारा कौन सा हो सकता है? आगे का शुमारा सुर्ख आएगा। इस तरह सुर्ख के बाद सब्ज, सब्ज के बाद पीला, पीले के बाद नीला, नीले के बाद नारंगी। ये नमूना इस तरह आगे बढ़ता जाता है।
इस तरह से हम इसमें नमूना देख सकते हैं। तो क्या हम सिर्फ मुरब्बा शुमारा बोर्ड पर जोड़ते जाएंगे तो नमूना बनता है? हम उन्हें शुमारों को बुनियाद बनाकर एक और नमूना देख सकते हैं। मैं क्या कर रहा हूं, तवज्जो दें। आप देखेंगे तो मालूम होगा कि मैं क्या कर रहा हूं। आप देखेंगे तो मालूम होगा कि मैं क्या कर रहा हूं। यहां पर मैंने तमाम ही सुर्ख मुरब्बे शुमारे लिए हैं, लेकिन पहले वाले को मैंने सीधा रखा है और दूसरे को क्या किया, इसके रुख को तब्दील करके रखा हूं। तीसरे मुरब्बा शुमारे का क्या किया, इसको भी सीधा रखा। चौथा मुरब्बा शुमारा थोड़ा टेढ़ा है, तो आगे का शुमारा किस तरह आएगा? क्या हम इसमें से इस रंग को रखेंगे तो मुनासिब रहेगा? नहीं। हम जब इस नमूने पर गौर करते हैं तो सुर्ख रंग का शुमारे को ही क्या हम ऐसा रखेंगे तो सही होगा? नहीं। तो हमें क्या करना होगा? इस नमूने को देखकर इस तर्ज पर आगे बढ़ते जाना है। हमने इस मुरब्बा शुमारों को इस्तेमाल करके मुख्तलिफ नमूने कैसे बनाए जा सकते हैं ये देखा है। इसको आगे बढ़ाते हुए पीला मैंने यहाँ मुरब्बा शुमारा चिपकाए हैं। मैंने यहाँ मुरब्बा शुमारे चिपकाए हैं, पीला, सब्ज, नीला और नारंगी। इसको आगे बढ़ाते हुए सबसे पहला कौन सा था? पीला। इसके बाद कौन सा? सब्ज। नीचे के हिस्से में नीला और नारंगी। अब देखेंगे तो हमें इसमें एक नमूना नजर आएगा। यहां देख सकते हैं पीला, सब्ज, नीला, नारंगी। इसी तरह यहां भी पीला, सब्ज, नीला, नारंगी। तो अब आगे का नमूना क्या आएगा? आगे के नमूने में भी यही मुरब्बा शुमारे आएंगे। इस तरह हम इन मुरब्बा शुमारों का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ नमूने बना सकते हैं। इसको देखेंगे तो कैसा लग रहा है? जैसे हमारे घरों में जो हम टाइल्स इस्तेमाल करते हैं या बाग में ज़मीन पर बिछाए जाने वाले रंग बिरंगी टाइल्स, इनका इस्तेमाल करते हुए हम इसको इस तरह डाल सकते हैं। इन्हीं नमूनों को हम इमारतों की तामीर में इस्तेमाल करते हैं। मुरब्बा शुमारों को इस्तेमाल करके हमने कैसे नमूने बनाए जा सकते हैं ये देखा है। अब हम अबाकस के हालों को इस्तेमाल करेंगे। अबाकस हालों से कैसे हम नमूने बना सकते हैं ये देखेंगे। मैंने यहाँ पर एक सुर्ख हाले और एक सफेद हाले को जोड़ा है। अब मैंने यहाँ 5 रंगों को हालों को जोड़ा है, एक सफ़ेद, सुर्ख, नीला, पीला और सब्ज। अब इसी नमूने को आगे बढ़ाना हो तो हमने शुरू किया था सफ़ेद से, इसीलिए हम दोबारा सफ़ेद लेंगे। सफ़ेद के बाद कौन सा है? सुर्ख रंग है, इसीलिए हम सुर्ख हाले को रखना है। सुर्ख के बाद कौन सा आएगा? नीला आएगा, तो यहाँ नीला रखेंगे। नीले के बाद कौन सा है? पीला। पीले के बाद सब्ज हाला है। इस तरह अब एक नमूना पूरा यहाँ बन गया है। इसमें हम तरतीब के साथ सफ़ेद के बाद सुर्ख के बाद नीले के बाद पीले के बाद सब्ज, इसी तरतीब को हम आगे बढ़ाते जाएंगे। इन हालों की मदद से हम नमूना बना सकते हैं। इस तरह हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ चीज़ों के अंदर इसी तरह के नमूने देख सकते हैं। तलबा के हाथों में चीज़ों को देकर इनको नमूना बनाने के लिए
اساتذہ موقع فراہم کریں گے تو بچے الگ الگ طرح کے نمونے بنا سکتے ہیں۔ میرے پاس اعدادی ڈور ہے، اس کو میں نے لیا ہے۔ اگر آپ اس اعدادی ڈور پر غور کریں گے تو ہمیں یہاں منکے نظر آئیں گے۔ منکے الگ الگ رنگ کے ہیں، یہ سفید رنگ کے ہیں اور یہ سرخ رنگ کے ہیں۔ سفید رنگ اور سرخ رنگ ہونے کے بعد کون سا رنگ ہے؟ کیا ہم اس میں نمونہ دیکھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سفید، یہ سرخ اور پھر دوبارہ یہ سفید، ترتیب سے یہ آگے بڑھتا ہے۔ اس کو بھی ہم ایک نمونہ کہہ سکتے ہیں۔ اب میں ان پیلے بلاکس کو استعمال کروں گا۔ میں نے یہاں ایک پیلا بلاک جوڑا ہے، اس کے بعد 3 پیلے بلاکس کو جوڑ رہا ہوں۔ پہلے میں نے کتنے جوڑے؟ 1۔ اس کے بعد 3 پیلے بلاکس جوڑے ہیں۔ 3 ہونے کے بعد میں نے یہاں 6 پیلے بلاکس کو جوڑے ہیں۔ 6 کے بعد میں کیا کر رہا ہوں؟ کتنے لے رہا ہوں؟ دیکھیے، یہاں پر ایک پیلا بلاک ہے، یہاں 3 پیلے بلاکس ہیں اور یہاں 1 2 3 4 5 6 پیلے بلاکس ہیں۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 پیلے بلاکس ہیں۔ اگر ہم ان کے درمیان تعلق کو تلاش کریں گے تو یہاں نیچے کے حصے میں 1 ہے، یہاں نیچے کے حصے میں 2 ہیں، یہاں 3 ہیں اور یہاں 4 ہیں۔ دوسری لائن میں دیکھیں گے تو یہاں کچھ بھی نہیں ہے، یہاں ایک اور پیلا بلاک، یہاں 2 پیلے بلاکس ہیں، یہاں 3 پیلے بلاکس ہیں۔ اسی طرح عمل آگے بڑھتا جاتا ہے، یعنی یہاں 1، یہاں 2، یہاں 3، یہاں 6۔ یہاں ان بلاکس کے درمیان نمونہ کو غور کرتے ہیں تو ان کے درمیان کوئی ہم آہنگی یا فرق نظر آتا ہے؟ اس کو جب ہم دیکھیں گے تو یہاں 1 ہے اور یہاں 3 ہے۔ اس 1 اور 3 پیلے بلاکس کے درمیان فاصلہ کتنا ہے؟ تو یہاں 2 پیلے بلاکس کم ہیں یا اس میں جوڑے ہیں۔ دوسرے نمونے کو دیکھیں گے تو یہاں 3 پیلے بلاکس ہیں اور یہاں 6 پیلے بلاکس ہیں۔ اس نمونے اور اس نمونے کے درمیان پھر سے 3 پیلے بلاکس کا فرق ہے، تو 6 اور 10 کتنے ہوئے؟ یہاں 4 پیلے بلاکس زیادہ ہیں، پہلے میں 2، دوسرے میں 3، تیسرے میں 4۔ اس کے بعد کتنا فرق ہونا چاہیے؟ یہاں تھوڑا غور کریں گے تو جواب ملے گا 5 پیلے بلاکس یہاں جمع ہونا ہے۔ 10 میں 5 پیلے بلاکس جمع ہونے پر کیا ہوگا؟ 15 پیلے بلاکس ہوں گے۔ 15 کے آگے کے نمونے کے لیے کتنے پیلے بلاکس کی ضرورت ہوگی؟ کتنے جوڑنے پڑیں گے؟ جیسا کہ ہم جانتے ہیں مزید 6 پیلے بلاکس جوڑنے کی ضرورت ہوگی۔ اس طرح یہ نمونہ آگے بڑھتا جائے گا۔ ہم کلاس روم میں طلبہ کو مشق دے کر اس نمونے کو مکمل کرنے کے لیے موقع فراہم کرنا ہوتا ہے۔ ہم نمونہ بناتے ہوئے بہت سارے تدریسی وسائل استعمال کرتے ہیں۔ ان نمونوں کی ہم نمائندگی کیسے کریں؟ اس کے لیے ہم خانہ دار نوٹ بکس استعمال کر رہے ہیں۔ آج کے دنوں میں یہ کیا ہو رہا ہے کہ ریاضی کو سیکھنے کے لیے اسکوائر لائن باکس کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، اس لیے ان نمونے کی نمائندگی کرنے کے لیے خانہ دار نوٹ بکس کا استعمال کیسے کرتے ہیں دیکھیں گے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ اس خانہ دار نوٹ بک میں ہر ایک خانہ 1 سینٹی میٹر لمبا اور 1 سینٹی میٹر چوڑا خانہ ہوتا ہے۔ اس میں ہم اپنے نمونے بناتے جائیں گے۔ یہاں خانے ہوتے ہیں جس میں ہم اپنے نمونے بناتے جائیں گے۔ یہاں میں ایک خانہ بناتا ہوں، اس کے بعد
ایک اور خانے کو باکس بنائیں گے. اس باکس کو میں لکیروں سے بھرتی کر رہا ہوں. اس کے بعد ہم تیسرا خانہ بنائیں گے. اس کو خالی ہی رکھا ہے. ایک اور باکس بنائیں گے. اس باکس میں پھر سے لکیروں سے بھر رہا ہوں. اب اس کو دیکھنے کے بعد معلوم کرنا ہے کہ اگلے خانے میں کس طرح کا باکس آئے گا. کیا اس باکس کو بھریں گے؟ اگر اس کو دیکھیں تو پہلا باکس خالی ہے دوسرے باکس کو رنگ سے بھرا گیا ہے اور تیسرا باکس خالی ہے. چوتھے باکس میں رنگ بھرا ہے اور پانچواں باکس خالی ہے. تو اب اگلا باکس بنے گا تو کیا اس کو خالی رکھنا ہے یا رنگ بھرنا ہے؟ رنگ بھرنے پر ہی یہ نمونہ پورا ہوگا، اس لیے اس میں ہم رنگ بھریں گے. یہ جو سلسلہ ہے اس طرح آگے بڑھتا جائے گا. اس میں ہم ایک نمونہ دیکھ سکتے ہیں. ایک اور نمونہ ہم دیکھیں گے. میں یہاں پر ایک اور باکس بنایا ہے. اس سے پہلے باکس کو میں نے نقطوں کے ذریعے سے بھر دیا ہے. ایک اور باکس اس کے نیچے میں نے بنایا ہے. اس کو میں نے لکیروں سے بھر رہا ہوں. اس کے بعد ایک تیسرا باکس میں نے بنایا ہے. تیسرے باکس کو میں نے خالی چھوڑا ہے. اس کے بعد میں ایک اور باکس بناتا ہوں. اس باکس کو میں نقطوں سے بھر رہا ہوں. اب ایک اور باکس میں نے بنایا ہے. اس کو میں لکیروں سے بھرتا ہوں. اب یہاں یہ دیکھنا ہے کہ جو پہلے میں نے بنائی ہے اس میں اور اس تصویر میں کیا مماثلت ہے. پہلے والے میں نے نقطے لگائے، دوسرے کو میں نے لکیریں لگائیں، تیسرے کو خالی چھوڑا تھا. اس کے بعد نقطہ آیا اور لکیریں آئیں. تو اب اگلے باکس میں کیا آنا چاہیے؟ خالی رکھا جائے یا اس میں کوئی رنگ بھرنا چاہیے؟ اس کو دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ خالی رہے گا. اس کو ہم دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ خالی رہے گا. اس نمونے کو ہم اسی طرح آگے بڑھا سکتے ہیں. اس سے ہمیں افقی اور عمودی یا الگ الگ چیزوں کے نمونے دیکھنے بنانے میں آسانی ہوگی. ہم نے خانہ دار نوٹ بک استعمال کر کے کیسے نمونہ بنا سکتے ہیں یہ دیکھا ہے. اسی طرح ہم الگ الگ رخ پر نمونہ بنا سکتے ہیں. اس کو ہم دیکھیں گے. اس نمونے میں پہلا باکس خالی ہے، دوسرے کو لکیروں سے بھرا ہے، تیسرا خالی ہے، چوتھے کو لکیروں سے بھرا ہے، پانچویں کو میں نے خالی چھوڑا ہے. اب جو چھٹا ہے اس کو خالی رکھنا چاہیے یا لکیروں سے بھرنا ہے؟ اس نمونے کو غور سے دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ ہمیں اس خانے کو کیا کرنا ہے. چونکہ اس سے پہلے والا خالی ہے اس لیے ہم اس میں لکیروں سے بھریں گے. یعنی ہم صرف ٹیڑھی لائن میں نہیں بلکہ آڑی ترچھی لائن میں بھی نمونہ بنا سکتے ہیں. اسی طرح ہم روزمرہ کی زندگی میں عمارتوں کی تعمیر وغیرہ میں اس طرح کے نمونے دیکھ سکتے ہیں. اب ہم تشاکلی شکلوں کو کیسے بنائیں؟ موجود شکلوں میں تشاکل کو کیسے بنائیں گے؟ تشاکل میں ہیں یا نہیں؟ تشاکلی محور کو کیسے دیکھا جائے یہ دیکھیں گے. سب سے پہلے
میں نے यहाँ अंग्रेजी का एक हर्फ ए लिखा है। हम जब इस पर दरमियान में एक सीधी खत डालकर एक हिस्से और दूसरे हिस्से पर गौर करेंगे तो एक हिस्सा दूसरे हिस्से के मसावी होता है। हम एक और हर्फ लिखेंगे, ये अंग्रेजी का लफ्ज ओ है। इसके दरमियान से एक खत खींचकर दो हिस्से बनाने पर दायां हिस्सा और बायां हिस्सा एक ही तरह का होता है, जैसे आईने में नजर आता है। ये एक और अंग्रेजी हर्फ यम को देखेंगे। इसको भी हम दरमियान में खत खींचकर बांटेंगे तो दायां हिस्सा और बायां हिस्सा एक दूसरे से बराबर मिलता जुलता है और एक दूसरे के बिल्कुल मुख्तलिफ सिमत में नजर आते हैं। जैसे जब हम आईने में अपना दायां हाथ देखते हैं तो बायां हाथ लगता है, इसी तरह उल्टा नजर आता है। अब मैंने हरफ लिया है। इस हरफ को अगर हम इसी तरह दरमियान में सीधी खत खींचकर तकसीम करेंगे तो इसमें हमें जो साफ नज़र आ रहा है, क्या वो उस तरफ भी नज़र आ रहा है? अगर नहीं तो इन हरफों में और ये एक हरफ में क्या फ़र्क है? हमने सीधी ख़त खींचकर तकसीम किया है और यहाँ भी हमने सीधी ख़त खींचकर तकसीम किया है, लेकिन इन हरफ में एक हिस्सा दूसरे हिस्से के मुकाबिल नज़र आएंगे, अक्स की तरह नज़र आता है। इसलिए इस तरह की शक्लों को तशाकुली शक्लें कहा जाता है। लेकिन यहाँ हमने सीधी ख़त से इसको तकसीम किया है, इसलिए तशाकुल नहीं बन रहा है। यहाँ हमने सीधी खत खींच कर तकसीम किया है, इसलिए इसको अमूदी तशाकुली शक्लें कहा जाएगा। यानी जब हम सीधी खत खींचकर इसको तकसीम किया, अगर हम इसी हरफ को उफ़क़ी खत खींचेंगे तो नीचे का हिस्सा और ऊपर का हिस्सा बराबर नजर आएगा, इसीलिए इनको हम उफ़क़ी तशाकुली शक्लें भी कहेंगे। एक और हरफ को अगर हम देखें तो ये हेच है। इसको हम सीधी खत खींचकर अगर देखा जाए तो और अगर इस तरह तकसीम किया जाए तो इसका ऊपरी हिस्सा और नीचे का हिस्सा बराबर नजर आएगा और दायां और बायां हिस्सा भी एक दूसरे के बराबर है। क्या ये बताता है कि एक दूसरे के मुखालिफ रुख दिखाने की वजह से ये उमूदी तशाकुल और ये उफ़क़ी तशाकुल हैं? इसको हमने हुरूफ में तशाकुल कैसे नजर आते हैं ये देखने के लिए इस्तेमाल किया है। इसी तरह हम शक्लों में भी तशाकुल को देख सकते हैं। ये एक मुसल्लस की शक्ल है। इस तरह हम शक्लों में भी तशाकुल देख सकते हैं। इस मुसल्लस को जब हम उमूदी ख़त में तकसीम करेंगे तो ये हमें दो हिस्सों में नज़र आता है और एक हिस्सा दूसरा हिस्से के बराबर नज़र आता है। ये जो दो हिस्सों में तकसीम करने वाली ख़त है, इसको हम तशाकुली महवर कहते हैं। तो क्या एक शक्ल में सिर्फ एक ही तशाकुली महवर होता है? इसको हम देखेंगे। अब मैं एक मुसल्लस को इस हिस्से में एक खत खींचकर तकसीम करता हूं। अब हमें इस तरफ से तकसीम करने पर यह हिस्सा और ये आधा हिस्सा मसावी नजर आएगा। तीनों तशाकुली महवर पर इस मुसल्लस के हिस्से मुसावी और अक्स की तरह नजर आते हैं। तो इसमें कितने तशाकुली महवर हैं? इसमें 3 तशाकुली महवर हैं। इस शक्ल में कितने तशाकुली महवर हम देख सकते हैं? उमूदी खत अब मसावी है
اور ایک اور افقی خط. تو اس طرح اس کی شکل میں ہمیں دو تشاکلی محور نظر آ رہے ہیں. کبھی اس کو ہم نے اس کونے پر بھی ایک خط کھینچنے کی بات بھی کرتے ہیں، لیکن یہ کبھی مساوی نہیں ہو سکتا. افقی خط اور عمودی خط، ان خطوط کو ہی ہم تشاکلی محور کہتے ہیں. چاہے وہ مثلث کی شکلیں ہو یا مستطیل شکلیں ہو یا مربع شکل ہو، ان سب میں تشاکلی محور ہوتا ہے. اب میں نے یہاں ایک سفید پرچے کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے. اس پرچے کو جب میں مخصوص طریقے سے طے کرتا ہوں تو درمیان میں طے کرنے پر ہمیں درمیان میں ایک خط نظر آتا ہے. اس خط کو ہم پین سے مارک کریں گے. یہ جو خط ہے وہ اس شکل کی تشاکلی محور ہے. تشاکلی محور کیوں ہوا؟ جب ہم نے اسے درمیان سے موڑا تو ایک حصہ دوسرا حصے کے مساوی بن گیا. یہ حصہ اور یہ حصے کا مساوی ہے. اس شکل میں بھی ہم تشاکل دیکھ سکتے ہیں اور تشاکلی محور بھی دیکھ سکتے ہیں. ہم اپنی روزمرہ زندگی میں مختلف قسم کی شکلیں دیکھتے ہیں. جب ہم باغ میں جاتے ہیں تو بہت ساری تتلیاں دیکھتے ہیں. ان تتلیوں کو اگر ہم غور کر کے دیکھیں تو ان کے جو پر ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے مساوی ہوتے ہیں. اس طرح بچے بہت سارے رنگوں سے کھیل رہے ہوتے ہیں. ہم رنگوں کو لے کر بھی تشاکل بنا سکتے ہیں. اسی طرح مختلف حروف میں، مختلف شکلوں میں اور روزمرہ کی مختلف چیزوں میں بھی تشاکل دیکھتے ہیں. جیسے ہم نے بورڈ پر حروف اور شکلوں کو تشاکل اور تشاکلی محور کو پہچانا، اسی کو ہم آئینے کا استعمال کر کے تشاکل اور تشاکلی محور کا عکس کیسے نظر آتا ہے یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے. اب ہم اس آئینے کو سامنے رکھ کر صرف آدھے حصے والا ایک خاکہ میں نے لیا ہے. اس آدھے حصے کے خاکے کو ایک مخصوص جگہ پر رکھا ہوں. میں نے صرف آدھا خاکہ رکھا ہے، لیکن کیا ہمیں مکمل خاکہ نظر آ رہا ہے؟ جی ہاں ہمیں نظر آ رہا ہے. کس شکل میں ہے؟ یہ ایک درخت کی شکل میں ہے. لیکن کیا اس آئینے اور اس خاکے کے درمیان کوئی عمودی خط نظر آ رہی ہے؟ اس خط کو ہم تشاکلی محور کہتے ہیں. یہ آدھا خاکہ ہے، آئینے سے مل کر مکمل تشاکل کا عکس دے رہا ہے. اسی طرح ہم آئینے میں بھی اس تصویر کو دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح پیلنڈرومک نمبرز یعنی آئینے کا استعمال کرتے ہوئے ایک اعداد کو جب ہم دیکھتے ہیں، اب میں 181 اس اعداد کو منتخب کیا ہے. یہ آئینے میں کیسے نظر آتا ہے؟ نظر آ رہا ہے؟ ہاں نظر آ رہا ہے. لیکن یہ ہمیں کیسے نظر آ رہا ہے؟ کیا ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں؟ یہ ہمیں 181 ہی نظر آ رہا ہے. اب ایک اور نمبر کو ہم دیکھیں گے. میں نے کون سا منتخب کیا ہے دیکھیں. کیا اب آپ پڑھ سکیں گے اس عدد کو؟ اب پڑھیے 131. لیکن جب ہم اس عکس کو دیکھتے ہیں تو کیا ہمیں 131 نظر آ رہا ہے یا کچھ الگ نظر آ رہا ہے؟ تو کیا 181 اور 131 کے عکس میں کوئی فرق ہے؟ 181 میں وہی عکس نظر آ رہا ہے اور 131 میں ہم کو ایک مخالف عکس نظر آ رہا ہے. اس طرح جب ہم اعداد کا انتخاب کرتے ہیں
چند مخصوص اعداد کو منتخب کریں گے تو ہمیں مساوی اعداد منتخب کرنا ہوگا۔ تمام پیلنڈرومک اعداد کا تشاکل نہیں ہوتے۔ نمونہ اور تشاکل سے متعلق بہت سارے تدریسی وسیلے اور خانہ دار نوٹ بک کا استعمال کر کے کیسے اس کو بنایا جائے اور اس کے تشاکل کا محور کیا جائے، ان سب کے تعلق سے ہمیں جاننا ہے۔ ان تشاکل کو ہم اپنی روزمرہ زندگی میں بہت ساری جگہوں پر اس کا استعمال کرتے ہیں۔ اس تشاکل کو جب ہم غور کرتے ہیں تو اس کو ہم ایک موسیقی کی طرح اس کی تال کے مطابق 2 تال، 4 تال، 6 تال، اس کے مطابق ہم تشاکل کو دیکھ سکتے ہیں، اور روزانہ گھر کے سامنے بنائی جانے والی رنگولی اور اس رنگولی میں نقطے خط کے استعمال کرتے ہوئے شکلوں کا بنایا ہوا، وہاں بھی اس کا تشاکل کو ہم دیکھ سکتے ہیں، اور ہمارے بنائے جانے والے ہر فن میں تصویروں میں بھی ہم اس طرح کی تشاکل دیکھتے ہیں۔ اسی طرح قدرتی مناظر میں پتے کی شکل ہو یا ان سب میں بھی ہم تشاکل دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم کپڑوں کو دیکھیں گے جس میں زری کا کام ہو، جو بارڈر میں کرتے ہیں، اور اس میں بھی تشکل کے بہت سارے نمونے استعمال کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح عمارتوں کی تعمیر میں ٹیلز لگاتے ہوئے اس کے تشکیل دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح اعداد کی تشکیل یعنی تشاکل میں ان حروف میں، شکلوں میں ان تشاکل کو دیکھتے ہیں۔ عمارتوں میں ہم تشاکل کو دیکھ سکتے ہیں، اور جب ہم عکس دیکھتے ہیں تو اس میں بھی تشاکل نظر آتے ہیں۔ کل ملا کر نمونہ اور تشاکل دونوں ہماری روزمرہ کی زندگی میں بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم فائدہ جو ہے آج ہم کسی بھی کمپٹیٹیو امتحانات میں جاتے ہیں۔ آج کل 6ٹھی جماعت سے ہی کمپٹیٹیو امتحانات کیے جاتے ہیں، آدرش ہو، نوودیا ہو، مرارجی اسکولز ہوں، یا پھر کسی بھی ملازمت کے لیے جانے والے کمپٹیٹیو امتحانات ہوں۔ ذہنی قابلیت جانچنے کے لیے اس طرح کے تشاکل کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اکثر اساتذہ اس کی اہمیت کو جانے بغیر یوں ہی سرسری اس کو سکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ برائے کرم آئندہ کے تعلق سے سوچتے ہوئے طلبہ کے اندر صلاحیتوں کی بنیاد پر تصورات کو واضح کرنے کی کوشش کریں گے تو فائدہ مند رہے گا۔ ہم نمونہ اور تشاکل کو اپنی روزمرہ زندگی میں بہت ساری جگہوں پر استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی اہمیت کو بھی ہم نے سمجھا ہے، لیکن اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے کبھی کبھار غلطیاں کرتے ہیں۔ یہ اس وقت ہوتا ہے جب ہم تصور کی اہمیت وضاحت نہیں جانتے۔ شکلوں کو بناتے ہوئے اکثر ایک شکل سے دوسری شکل، ایک خاکے سے دوسرے خاکے کے درمیان پائے جانے والے تعلق کو اچھی طرح اگر نہیں سمجھیں گے تو آگے کے نمونے بنانے میں بڑی مشکل ہوتی ہے۔ اسی لیے سب سے پہلے تعلق کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے۔ اس طرح تشاکل میں چند پیلنڈرومک یعنی دائیں سے بائیں، بائیں سے دائیں اعداد کو پڑھتے ہوئے، جیسے مثال کے طور پر 1 8 1، اس کو اگر ہم الٹے سے پڑھیں تب بھی اس کو 1 8 1 ہی پڑھا جائے گا۔ ہم جب اس کو آئینے میں دیکھتے ہیں تو وہاں وہی عکس ہم کو نظر آتا ہے، لیکن جب 1 3 1 اگر ہم استعمال کریں تو آئینے میں ہمیں اس کا عکس بالکل ہی الگ نظر آئے گا۔ یعنی یہ تمام اعداد کے اندر یہی خوبیاں نہیں ہوں گی، یہاں تشاکل نہیں ہوتی۔ اس لیے جب ہم اعداد کا انتخاب کرتے ہیں، ٹھیک طرح سے منتخب کر کے پیلنڈرومک اعداد کو وضاحت کرنا ہوتا ہے۔ کل ملا کر اس ویڈیو میں نمونہ اور تشاکل کے تعلق سے ہم نے تمام جانکاری حاصل کی ہے۔ سب کا شکریہ۔